अगर मैं
نے دیکھا کہ اللہ نے مسلسل ہادی بھیجی نبی بھیجی جب نبیوں کا سلسلہ ختم ہوا تو امام بھیجی اور جب اماموں کا سلسلہ ایک شروع ہوا پیغمبر کے بعد پہلے امام امام علی علیہ السلام اور اس کے بعد سلسلہ امام بھی چلتا اور 12 امام اللہ نے 12 امام ہدایت کے لیے اب یہاں پر میں ایک سوال کی مثال دے دوں آپ کو اس کے بعد اپنے موضوع پر آتا ہوں دیکھیے اللہ نے انسان سے کیا چاہتا روایت میں خود قرآن نے خود خدا نے قرآن میں کیا چاہو انسان کی ہدایت کے لیے دیکھے ہادی بھی بھیجے کتاب بھی بھیجے اور اس کتاب کے اندر تمام زندگی گزارنے کے اصول بھی بیان کیے کہ دیکھو نماز کیسے پڑھنی ہے روزہ کیسے رکھنا ہے عبادت کیسے کرنی ہے حج کرنا ہے تمام واجبات اور نماروں کو اللہ نے انسان سے وہ تمام چیزیں طلب کی ہیں تمام چیزیں اللہ چاہتا ہے اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ اس طرح عبادت کرے میں ان شاء اللہ امام محمد موسیٰ کازم علیہ الصلوۃ والسلام ایسی عبادت کر رہا ہے اسے اس بات کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہاں بادشاہ
اکثر وقت ہو رہا ہے لگی بھی ہے جب اس کی نماز ختم ہوئی تو اس نے جناب دلقرنین نے اس شخص سے پوچھا تو وہ جو چنی گئی اس شخص سے یہ پوچھا کہ تجھے یہ احساس نہیں ہوا کہ یہاں سے میرا لشکر جا رہا تھا تجھے پتا نہیں چلا کہ یہاں سے میرا لشکر بتا رہا تھا اب سنی اسے جواب دیا اس نے نبی سے کہا کہا کہ میں جس خدا کی عبادت کر رہا تھا اس کا لشکر کہیں زیادہ لشکر آپ کے لشکر سے زیادہ تھا یہ بندگی یہ معرفت کا بندگی یہ عبادت ہے کہ اس طرح انسان عبادت پر مشغول ہے اور جب نبی نے خدا جواب پوچھ رہے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں میں اس خدا کی عبادت کر رہا تھا جس کا لشکر کہیں زیادہ آپ کے لشکر سے بسی بڑا لشکر اب جناب شروع کر رہے ہیں دیکھا کہ ایسا شخص اور یہ لاجواب جواب ملا نبی کو لاجواب کر دیا لاجواب کے معلوم لگے سوال پوچھا تو جواب کیا اچھا سے کیا ایسا ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ اگر کوئی شخص کمپنی کا مالک ہے تو وہ کہیں ٹیلنگ بھی کرتا ہے کسی اچھی آدمی کو دیکھتا ہے کوئی اچھی دیکھتا ہے تو فوراً اس سے آفر کرتا ہے اس سے کہ جواب کر لو کہتا ہاں بہت سر کہتا ہے اس میں کسی کو معاملہ ساتھ آتا ہے وہ تک ٹیلنٹ آدمی دیکھتا ہے تو اس کا دیکھتا ہے نبی خدا کا اتنا ٹیلنٹڈ آدمی اتنا معرفت رکھنے والا آدمی اس سے ہم آواز دیتے ہیں کہ ہمارے رشتے میں شامل ہو جائے ہمارے ساتھ میں شامل ہو جائے ہمارے ساتھ شامل ہو جائے اس کو آفر دیں شادی کہیں اس کو آفر دیں ان کے ہمارے ساتھ آ جاؤ تو اس نے کہا نہیں میں آپ کی سب کی آپ سے آپ مجھے سامان دے رہے ہیں گارنٹی دے دیں جیسے فرسٹ ہے کہ کبھی جاب کے لیے کسی نے کہا کہ آپ میرے ساتھ آ جائیں تو کیا کہ کیا گارنٹی ہے آپ نے ایک سال دے رہی ہے اس نے کہا آپ ایک سال بعد کیا آپ مجھے کوئی گارنٹی تو دے کہ آپ مجھے 10 سال رکھیں گے 20 سال رکھیں گے جس سال کے جاب تو یہی کہا کہ آپ مجھے زمانہ دے دیں میں آپ کے ساتھ چل کے کرتے ویسے مجھے زمانہ کسی چیز دے زمانہ کیا دے کہ آپ زمانہ دے دیں کہ ایک ایسی زندگی دے جس میں موت ہے زمانہ دے مجھے ایسی زندگی جس میں موت ہو ایسی نعمت جس میں زوال ہو ایسی جوانی جس میں بیوی نہ ہو اور ایسی صحت جس میں بڑا پڑا کہا مجھے چار چیزوں کی ضمانت دے دے تو میں آپ سے سچے کی دنیا کیا کہا ایسی زندگی کہ جس میں موت نہ ہو ایسی نعمت جس میں زوال نہ ہو ایسی جوانی جس میں بھی اور ایسی صحت دے جس میں بیماری نہ ہو نبی خدا نے کیا کہا کہ میں ایسی ضمانت نہیں دے سکتا ہوں میں تو کہا کہ میں جس خدا کی عبادت کرتا ہوں تو ضمانت دیتا ہے وہ ضمانت دیتا ہے دور پر شخصیت کے لیے تمہاری توہین ہونے کا ایک سبب ہے دو
چیزیں امام نے بیان کی کچھ چیزیں دو چیزیں بیان کی اگر انسان زیادہ مزاح کرے گا تو کیا نقصان ہوگا امام نے فرمایا اس کا نور ایمان کا جو نور ہے وہ ختم ہو جائے اس کے بعد امام نے کہا کہ انسان کی شخصیت ہوتی ہے یہ شخصیت کی تو بھی ہونے کا سبب کیا ہے پھر امام کا دنیا اور آخرت کی سعادت انسان کو دیتا ہے کیسے کہا بے صبری سے سستی سے انسان اگر دنیا اور آخرت میں سعادت حاصل کرنا چاہتا ہے تو انسان صبر کرے انسان سستی نہ کرے یہ اقوال امام علیہ السلام ایک اور امام موسیٰ فرماتے ہیں رابی بیان کرتا ہے کہتا ہے امام رضا علیہ السلام تو السلام
اور ہر امام کے زمانے میں آپ کو ملے گا جب بھی لوگوں سے امام نے پوچھا حتى امام مسا سے بھی پوچھا امام مسا کازم کو چھوٹے سے پوچھا کہا میرے آپ کے بعد کون امام ہوگا کہ میرا ہی بیٹا موسا بن جاتا تو ہم دیکھتے ہیں کہ امام علیہ السلام نے ہر امام نے اپنے زمانے میں اپنے بعد والے امام کا تعارف کرایا کہ میرے بعد یہ تو پہلی صفت کیا ہوئی پہلی صفت یہ امام مسا کازم فرماتے ہیں ماں قبل پہلے والا امام بعد والے امام کی بات نہیں کرایا نمبر دو امام نے کہا کہ جو کہتے ہیں امام ہوں امام کی دوسری آواز یہ کہ امام حل ان کے دنیا میں جتنے بھی علوم ہیں امام ہر دن سے ہر دن کو جانتا ہوں کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھے نہیں معلوم کبھی یہ نہیں کہا کہ میں دوسری بتاتا ہوں امام اس سے کہتے ہیں جو دنیا کے جتنے بھی علوم ہوں گے تمام علوم سے آشنا ہوں یعنی جانتا ہوں اور تیسری سمت امام نے بیان کی دنیا میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہوں گی ہر زبان امام خود امام کی خدمت میں ایک شخص آیا آگے وہ عربی فلی زبان میں بات کرنے لگا امام نے اس کی مادری زبان میں اس سے بات کی اس نے کہا آپ کو میری مادری زبان آتی ہے میں تو یہ سمجھتا تھا آپ کو نہیں آتی اسی طرح عربی میں آپ کی بات کی امام نے کہا کہ مجھے تیری زبان نہ آئے تو مجھ کو تجھ سے فضیلت دیا گیا ایسا نہیں کہا امام نے فرمایا امام وہ ہوتا ہے جو دنیا کی ہر زبان چوتھی اور آخری چیز امام نے ارشاد کہ امام وہ ہوتا ہے جو آنے والے واقعات کی صحبت ہے اب سنیے کہ کیا ہوتے ہیں چار صفتیں امام نے بیان فرمائی کہ امام اسے کہتے ہیں اب اس واقعے میں لکھی امام نے اس واقعے میں کیا کہا آنے والے واقعات کی صحبت کی اس شرابی سے کیا کہا کہ ایک شخص ملے گا فلا شخص اہل مغرب سے ہوگا وہ آئے گا تو سوالہ پوچھے گا پھر اس کے بعد امام کہے گا پھر راگی پیدا کرتا ہے دوسرے دن وہ شخص آیا میرے دراز میں اور میں اس کو امام کی خدمت میں اب آئیے اب امام نے دوسری طرف دیکھ کے کیا کہا جانتے ہیں امام نے کہا کہ اس شخص سے کہا کہ کل تم جب شہر کے مالک ہوئے ہو تم نے اپنے بھائی سے جگہ دی جس کی بنا پر کیا ہوا کہ تم دونوں نے ایک دوسرے کو برا بنا رہا آتا یہاں تک کہ فوج کو برے لباس جس ہم کہتے تھے نازیب الفاظ نازیب الفاظ تم نے ادا کی اور امام نے کہا کہ ہمارا دین درما نہیں ہے اس بات کے بعد تم اپنے مومن بھائی کو برا بنا رہا فوج کو نازیب الفاظ کو یا الفاظ سے ہمارا دین اس بات کے بعد نہیں ہے بلکہ دین اس بات پر ہے کہ تمہارے تمہیں صحیح مانے گی پھر امام نے کہا کہ تمہارے بھائی کی جھگڑے کی وجہ سے کیا ہوا دیکھیے آج معاشرے میں کیا بہت سے واقعہ سننے کا بھی ہم نے نہیں بھی کہ شاید مال کی وجہ سے دولت کی وجہ سے کئی بھائی دوسرے بھائی یہ سب کیا سن امام فرما رہے ہیں کہ تم نے اپنے بھائی کی وجہ سے جو جھگڑا کیا جس کی وجہ سے کیا ہوا اس کی زندگی کم رہے گی اور وہ اپنے وطن پہنچنے سے کہیں بہر جائے جس کو تم نے صفت رحمی کی جھگڑا کیا نازک الفاظ ایک دوسرے سے کہے اس کے نتیجے میں کیا نتیجہ نہیں رہا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ اپنے تمہارا بھائی کو اپنی سبب پہ انتقال کرے گا اور وہ اپنے وطن میں نہیں پہنچ پھر اس نے خود اپنے مطابق سوال کیا کہ بولا میری ماں بالکل بات کی میری ماں کب آئے گی امام نے کہا تمہاری موت کر لے گی کیوں اسی لیے تم نے اپنی بھوبھی کے ساتھ پندرہ دن سے لے رہی جس کی وجہ سے اللہ نے 20 سال تیری عمر میں اضافہ کیا مشہور روایت آپ نے شاید سنی ہوگی اللہ کو اس دنیا میں چھ چیزیں پسند
دنیا اس کے مطابق کتنی بڑائی ہے. ہر معصوم صاحب کو روایت ملے کہ دنیا سے محبت کر کرو, دنیا میں اپنا گھر نہ بساؤ. اور پیغمبر فرماتے ہیں یہ روایت مختلف روایتوں سے نظر آتی ہے کہ اللہ کو اس دنیا میں چھ چیزیں پسند ہیں. اچھا یہ روایت دو قلم ہیں, دو روح ہیں, دو قلم دو روح اللہ کی دنیا میں بہت پسند دیکھیے, اور دو قدر ہیں. چھ چیزیں اللہ کو دنیا میں پسند ہے. پیغمبر کے پیغمبر فرماتے ہیں اللہ کو دنیا میں جو چھ قدر پسند ہیں کون سے ہیں؟ کہا کہ چھ دو قدر. دو قدر کون سے ہیں؟ کہا ایک وہ قدر ہے جب رات کی تاریخی میں کوئی بندہ پروردگار عالم سے گریے وہاں پروردگار عالم کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے, گریے رہتا ہے, آنسو کا جو پہلا قدم زمین پہ کرتا ہے, اللہ کی دنیا میں بہت پسند. خدا کیا چاہتا ہے کہ بندہ اس کے سامنے آئے, بندہ گھبرائے, معافی طلب کرے. پھر جو ہم نے فرمایا پیغمبر کے بتایا تو میں فرمایا پہلا ہے صدقہ, دوسرا وہ بدلا. جب کوئی شہید ہوتا ہے تو شہید کا خون کا پہلا کرتا تو زمین پہ ملتا ہے بدلا. کا دو خون کا, ایک غصے کا خون اور ایک صدقہ. اور دیکھیے امام حسین قاسم تو قاسم کیوں کہتے تھے تو غصہ آپ کو بردار ہونے باقی آپ کی خدمت درس کروں گا. دیکھیے وہاں پہ ملتا اس روایت میں ہم نے اور دو قدم ہم نے موضوع سے بتا دیں کہ دو قدم ہیں, دو قدر ہو گئے تو روح دو قدم ہے. وہاں پیغمبر فرماتے ہیں پہلا وہ قدم جو انسان نماز کے لیے اپنے گھر سے نکالا تو اللہ کو دنیا میں بہت پسند ہے. دوسرا قدم دس سیرے رہنے کے لیے انسان گھر سے نکالا. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہماری غلطی نہیں ہے پھر بھی ہم ہماری غلطی ہم معافی مانگ لیتے. یہ قدم جو سر رہنے کے لیے انسان گھر سے نکالتا ہے اللہ کی دنیا میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے بیان فرمایا اس سر رہنے کی تو کیا نتیجہ کرتے ہیں تو کیا نتیجہ دونوں اسی امام میں بیان کرتے ہیں. راوی کہتا ہے کہ میں جب اگلے سال حج پر آیا میں اسی امام کے ساتھی سے ملا, اسی شعیب سے ملا تو پلین میں اس کو بیان کیا. راوی کہتا ہے میں نے اس کو بیان کیا کہ جب میں گھر پہنچا تو میرے گھر پہنچنے میں میرا بھائی راستے میں ہی مر گیا تھا, اسے راستے میں ہی دفن کر دیا. جیسا امام نے کہا تھا ویسا ہی ہوا. ویسا کہنا کہ امام ہے جنہوں نے انسان کی زندگی گزارنے کے طریقے بنا, اخلاق ہو, کردار ہو, سیرت ہو, عبادت ہو, اخبار, ہر چیز امام اسے قاضی کی زندگی میں موجودہ ہو, فضائل ہر چیز آپ کو نظر آئی ہے. اب دیکھیے امام اپنے اخلاق سے کیسے تبدیل ہو. دیکھیے تبدیل ہر امام نے کی, ہر امام نے تبدیل کی. دیکھیے کس طرح تبدیل کی. امام اسے قاضی کے پاس ایک شخص آیا ناظر الفاظ سے, نہیں جانتا تھا امام معرفت نہیں تھی امام ناظر الفاظ. آپ ساتھی جو جاننے والے تھے وہ کیا چاہتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں ٹھیک ہے ہمارا اگر آپ اجازت دیں تو ہم بھی سوال بدتمیزی کر رہا ہے, بدتمیزی نہیں کر رہا ہے, یہ آپ نہیں کر رہا ہے. امام نے کہا پوچھا کچھ نہیں کہا. امام نے پوچھا اس کے مطابق کہا کہ وہ فلا کھیل دے تو وہ کام کرتا ہے, زراعت کا کام کرتا ہے, کھیل میں میرے کام. امام پہنچے وہاں پر سوال کا سوال ہوا وہاں پر پہنچے. جب اس نے امام کو آگے دیکھا تو کہنے لگا کہ آپ مت آئیے, آپ مت آئے, آپ دے دیجیے کھیل میں آ کر دوبارے تو غصہ کر دیا. امام علیہ السلام اس کے پہلے پہنچے. امام نے کہا صحیح بتا تیرا نقصان کتنا, مجھے امام نے تیرا نقصان کتنا ہوا, یہ بتا تیرا نقصان کتنا ہوا. اس نے کہا 100 دینار. امام نے کہا ٹھیک, یہ بتا تو جو زراعت کر رہا تھا اس سے تجھے نفع کتنا ہوگا. اس نے کہا میں اتنے لائق نہیں رکھتا, مجھے کیا معلوم کتنا نفع ہوگا. امام نے کہا پھر بھی ایک اندازہ ہوتا, پھر بھی اندازہ پھر کتنا نفع ہوگا. اس نے کہا 200 دینار. امام نے ایک گھڑی نکالی جس میں 300 دینار تھے. امام نے گھڑی نکالی جس میں 300 دینار تھے. امام نے کہا یہ تیرا جو نقصان ہوا ہے, تیرا جو نفع, امام جانتے تھے کہ 300 دینار کا ذکر کر رہے ہیں, امام پہلے سے 300 دینار لے کر گئے. اسے کہتے ہیں امام
سکتے ہیں آیا تو امام کی فضائل پر رہتا ہے کہ مطلبہ لوگ تاجب کا بھی کرتا ہے تو ناظرے میں فوز کیا برے میں فوز کہتے ہیں آج سارا ماجرہ بیان کیا ہے پوچھا گیا تو سارا ماجرہ بیان کیا پھر امام نے اپنے صحابی کے خطبہ کا کہ یہ بتاؤ کہ جو رویہ میں نے کیا کہ وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ تم اختیار کر کے وہ زیادہ بہتر تو ایسا نہیں کرامی یہ اخلاقی امام ہے یہ کردار امام ہے اور یہ تمام کی تمام چیزیں سے لے رہی ہیں تبھی معاشرے میں اندر ہوگا اور آئیے آتا امام امام کا ذکر ہے محبت امام آتا امام امام کی زندگی میں ہمیں بہت ساری چیزیں ایک موضوع ہے بہت سے لوگوں نے پڑھا ہے آپ نے بھی کتابوں میں دیکھا ہوگا اس موضوع ہے لوگ اس پہ